हमारे मकामी हजारा के जो अफसरान थे और नुमाइंदे थे, उन्होंने मुज़ाकरात के नाम पे हमारे साथ धोखा किया है। मगर ये धोखे कब तक करेंगे? एक आध धोखा उन्होंने कर लिया, अब आइंदा के लिए हम उनके ऊपर भी एतमाद नहीं करेंगे। अगर घर का सामान बेच रहे हैं, कर्ज उधार ले रहे हैं, किसी से पैसे लेके जमा करा रहे हैं, कल वक्त वो कर्जदार भी आपके पास आएंगे, तो बिजली के बिल भी आ जाएंगे, आगे गैस के बिल भी आ जाएंगे। हमने माफिया के खिलाफ आवाज बुलंद की थी कि लोगों के ऊपर से ये जुल्म जो है ये बंद किया जाए। बिजली के बिलों के अंदर जो टैक्सेस लगे हुए हैं, वो लोग बजाय अपनी याशियां, अफसरशाही, ब्यूरोक्रेसी और जो बदमाशिया का निजाम है उसे खत्म करने की बजाय उन्होंने आवाम के ऊपर धावा बोल दिया। पूरे का पूरा कश्मीर जो है वो अपनी दुकानें बंद करके, मार्केटें बंद करके, घर बार छोड़ के बाहर आ गए हैं। खवातीन उनकी जो है वो भी बाहर आ गई हैं। वो कोई और ज्यादा चीज तो नहीं मांग रहे, वो तो अपने हकूक मांग रहे हैं। वो आपसे हुकूमत नहीं मांग रहे, कोई और चीज नहीं मांग रहे। हम भी इंशाल्लाह, हमने 21 अक्टूबर को इसके ऊपर डेडलाइन दी हुई है कि हम हजारा भर के अंदर पिया जाम करेंगे, मोटरवे भी ब्लॉक करना पड़ा वो करेंगे। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की गुफ्तगू हस्ब साबिक जो पाकिस्तान के अंदर महंगाई का एक तूफ़ान है, जिसमें बिजली के बिल हैं, गैस, पानी, आटा, चीनी, इसके ऊपर है। मगर सबसे पहले मैं इस मौका पर हज़ारे यकजहती का ऐलान करता हूँ आज़ाद कश्मीर की आवाम के साथ कि उन्होंने बिजली के बिलों और महंगाई के ख़िलाफ़ अवामी एक्शन कमेटी कश्मीर के तहत जो मुज़ाहरे किए हैं, मैं उन्हें खराज तहसीन पेश करता हूँ और इस बात की मजम्मत करता हूँ कि वहाँ पे अवामी एक्शन कमेटी के जो लोग थे उनकी गिरफ्तारियाँ जो की हैं, हम बतौर पाकिस्तानी, बतौर हज़ारेवाल उसकी शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हैं। और मैं फिर खराज तहसीन पेश करूँगा कश्मीर के लोगों को कि वो इस वक्त पूरे का पूरा कश्मीर जो है वो अपनी दुकानें बंद करके, मार्केटें बंद करके, घर बार छोड़ के बाहर आ गए हैं और खवातीन उनकी जो है वो भी बाहर आ गई हैं। तो मैं समझता हूं कि उन्होंने हक के नुमाइंदगी अपना अवामी जो है वो अदा किया है अपने हकूक के लिए, और उनको इस तरह रियासती ताकत के ज़रिए रोकना जो है वो बिल्कुल हर अखलाकी लिहाज पे भी गलत है, आइनी लिहाज पे भी गलत है। वो कोई और ज़्यादा चीज़ तो नहीं मांग रहे, वो तो अपने हकूक मांग रहे हैं। वो आपसे हुकूमत नहीं मांग रहे, कोई और चीज़ नहीं मांग रहे। मगर मैं समझता हूँ कि जिस तरह मकबूजा कश्मीर के अंदर भारतीय मुजालिम का मुकाबला मकबूजा कश्मीर के लोग कर रहे हैं, इसी तरह कश्मीर के अंदर भी मैं कश्मीरियों को खराज तहसीन पेश करूंगा कि उन्होंने अपने हक के लिए आवाज बुलंद की और इस वक्त वो पूरे कश्मीर में जो है वो रोडों पे बमाए खवातीन निकल आए हैं। हम भी इंशाल्लाह, हमने 21 अक्टूबर को इसके ऊपर डेडलाइन दी हुई है कि हम हजारा भर के अंदर पिया जाम करेंगे और मोटरवे भी ब्लॉक करना पड़ा वो करेंगे। इसके लिए हम इंशाल्लाह अगले 2 दिन से हजारा भर के अंदर अवामी राब्ता मुहिम जो है वो शुरू कर रहे हैं। लोगों को ये बात जरूर कहूंगा कि देखें, जब तक आप अपने हकूक के लिए नहीं निकलेंगे वहां तब तक आपको हकूक नहीं मिलेंगे। मैं खासकर जो पिछले दिनों हमारा धरना हुआ है अवाम बचाओ तहरीक का, वहां पे जितने भी हमारे बुजुर्ग नौजवान मुख्तलिफ मुकातब फिक्र के मुख्तलिफ इलाकों से आए हैं, मैं उनको खराज तहसीन पेश करता हूं कि सैकड़ों की तादाद में तो लोग बाहर निकले हैं। मगर ये अलग बात है कि हमारे मकामी हजारा के जो अफसरान थे और नुमाइंदे थे, उन्होंने मुज़ाकरात के नाम पे हमारे साथ धोखा किया है। मगर ये धोखे कब तक करेंगे? एक आध धोखा उन्होंने कर लिया, अब आइंदा के लिए हम उनके ऊपर भी एतमाद नहीं करेंगे और अपने हकूक के लिए इंशाल्लाह आगे बढ़ेंगे। मैं लोगों से ये बात जरूर कहूंगा कि देखें, आज आप अगर घर का सामान बेच रहे हैं, कर्ज उधार ले रहे हैं, किसी से पैसे लेके जमा करा रहे हैं, तो कल वक्त वो कर्जदार भी आपके पास आएंगे, वो बिजली के बिल भी आ जाएंगे, आगे गैस के बिल भी आ जाएंगे। तो जब तक हम अवामी हकूक के लिए अपनी अपनी आवाज बुलंद नहीं करेंगे और मैदान अमल में नहीं निकलेंगे, ये फकत फेसबुक के ऊपर लाइक करना, कमेंट्स करना अच्छी बात है, मगर जब तक आप मैदान में नहीं निकलेंगे तो आपकी आवाज को कोई नहीं सुनेगा। क्योंकि पाकिस्तान के अंदर तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा है कि यहाँ पे हुकूमत किसकी है, अब किसके आगे बंदा मुतालबा करे। एक माफिया का निजाम है यहाँ पे। हमने माफिया के खिलाफ आवाज बुलंद की थी
کہ لوگوں کے اوپر سے یہ ظلم جو ہے یہ بند کیا جائے. بجلی کے بلوں کے اندر جو ٹیکسز لگے ہوئے ہیں, جو یہ ٹیرف سسٹم ہے, جو ایک مہینے کا بل اگر 200 سے اوپر آ جائے تو 6 مہینے مزید وہی بل آئے گا, اس کے خلاف آواز بلند کی تھی. مگر الٹا یہ ہوا کہ چور اور الٹا کوتوال کو ڈانٹے. وہ لوگ بجائے اپنی عیاشیاں, افسرشاہی, بیوروکریسی اور جو بدماشیہ کا نظام ہے اسے ختم کرنے کی بجائے انہوں نے عوام کے اوپر دھاوا بول دیا. پولیس کو ساتھ لا کے, انتظامیہ کو ساتھ لا کے, ہزارے کے اندر کئی قبائل پہ مشتمل یہ علاقہ ہے. مگر میں سمجھتا ہوں کہ ہزارے کے افسران نے بھی جو اس وقت موجود ہیں انہوں نے اس کا کوئی خیال نہیں رکھا. وہ اس لیے کہ بیوروکریسی واقعی بیوروکریٹس ہی ہوتے ہیں. چند ایک ہزارے کے افسران کو چھوڑ کے وہ بھی سارے مافیا کے ساتھ ملے ہوئے ہیں, کیونکہ وہ خود مافیا ہے. تو مافیا کب یہ چاہے گا کہ وہ عوامی حقوق دے سکے؟ اس کے لیے عوام کو میری نوجوانوں سے گزارش ہوگی کہ ہمت نہیں ہارنا. تحریکوں کے اندر اتار چڑھاؤ آتے ہوتے ہیں اور ہم ایک جابر نظام کے پیروکاروں سے اپنے حقوق مانگ رہے ہیں جن سے حقوق ہمیں چھیننے پڑیں گے, اور یہ جہد مسلسل ہوتی ہے. اس میں نہیں کہ ہم نے 1-2 مظاہرے کر لیے تو اس کے جا کے یہ تسلسل کے ساتھ ہمیں یہ کام کرنا پڑے گا. یقیناً اس وقت حالات بہت خراب ہیں کہ لوگ اپنا روزگار کمائیں یا مظاہروں میں آئیں. مگر میں یہ بتاتا چلوں کہ اگر اس وقت آپ لوگوں نے ٹائم نہ نکالا تو پھر آنے والے حالات آپ کے اوپر بہت زیادہ مشکل ہو جائیں گے. میں ہزارہ بھر کی تاجر برادری, ٹرانسپورٹ برادری, سیاسی جماعتوں سے, دینی جماعتوں سے, خاص کر بلدیاتی نمائندگان سے یہ گزارش کروں گا کہ خدا کے لیے اپنے اپنے علاقے میں اس تحریک کو آپ منظم کریں, خود آپ لیڈ کریں. مگر جس طرح کشمیر کے لوگ نکلے ہیں اس طرح آپ نے باہر نکلنا ہوگا. اگر آپ باہر نہیں نکلیں گے تو پھر کل تو مجھے یہ نظر آ رہا ہے کہ ہمارے تن پہ کپڑے بھی نہیں ہوں گے. شاید ایک آدھ پجامہ پہن کے ہم پھر بینک کے آگے کھڑے ہوں گے بل جمع کرانے کے لیے. تو یہ اس کے خلاف ہم نے جدوجہد تیز کرنی ہے. اور میں اس موقع پر یہ آپ کو بتاتا چلوں, دیکھیں ہم نے ایم ڈی کیٹ کے خلاف ایک آواز بلند کی تھی الحمدللہ ایبٹ آباد سے, اور یہاں کے جو ہمارے طلباء تھے, ہمارے ایک بھائی کی قیادت میں ہم نے پشاور چیف جسٹس کے پاس جو ہے وہ درخواست بھیجی, انہوں نے اس کے اوپر بینچ بنایا. آج الحمدللہ اس آواز کی وجہ سے میں ایم ڈی کیٹ کے تمام سٹوڈنٹ جتنوں نے بھی اپنے اپنے حق کے لیے آواز بلند کیا, ہم نے تو ایک چھوٹی سی کوشش کی ہے ان کے ساتھ آواز ملانے کی, مگر آج ان کو میں مبارکباد دیتا ہوں کہ کابینہ نے اس بات کی اپروول دے دی ہے کہ ایم ڈی کیٹ کے امتحانات دوبارہ ہوں گے اور ایٹا کے تحت بھی نہیں ہوں گے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جلد اس پہ 2 رکنی بینچ بھی انشاءاللہ فیصلہ کر دے گا. تو یہ وہ چیز ہوتی ہے کہ جب انہوں نے اپنے حقوق کے لیے آواز بلند کی, ہم نے بھی ان کی آواز کے ساتھ آواز بلند کی, تو لوگوں کو حقوق جو ہیں وہ مل رہے ہیں. یہی اللہ کا حکم ہے, یہی رسول کا حکم ہے. اور میں انتہائی ادب سے یہاں پہ کہوں گا کہ کل پاکستان بھر میں آقا علیہ السلام کے جشن ولادت کی خوشی میں جلوس نکالے گئے, پروگرام ہوئے. بے شک یہ بہت بڑا دن ہے اور سب کو یہ دن منانا چاہیے, مگر کسی بھی سطح پہ میں نے نہیں دیکھا کہ ایک سنگل سی قرارداد بھی اس ظلم کے خلاف پاس ہوئی ہو. حضور کی آمد کا جو بنیادی مقصد تھا, ایک طرف خوشی تھا, دوسری طرف جب حضور کی آمد آئی تو کیسر و کسرا کے ملات میں زلزلے آ گئے تھے. حضور تو ظلم مٹانے آئے تھے, نا انصافی مٹانے آئے تھے, لوگوں کو, عوام الناس کو حقوق لے کے دینے کے لیے آئے تھے. وَمَا أَرْسَلْنَا إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ کا خطاب اللہ نے جب دیا تو وہ تمام انسانوں کے حقوق کے لیے بات کرتے تھے. مگر مجھے افسوس ہے کہ ہمارے ممبر اور گدی سے ابھی تک یہ آواز نہیں اٹھ رہی. میں سمجھتا ہوں کہ جس دن ہمارے ممبر سے یہ پاورفل آواز اٹھ جائے گی, کیونکہ ممبر ہی رسول وہ ہے کہ جہاں پہ مدینہ شریف میں مسجد نبوی آقا علیہ السلام لوگوں کو حق کی تبلیغ دے دیتے, حق کے لیے باہر نکالتے تھے. آپ نے غزوات لڑے ہیں, اسی پہ اوپر افسانہ کربلا بھی ہوا. مولا حسین اور یزید کا کیا اختلاف تھا؟ یہی نماز روزے حج زکات کا تو نہیں تھا کہ یزید ایک باطل نظام کا پیروکار تھا اور مولا اس نے اس کو ووٹ نہیں دیا, پیروری نہیں کی. تو لہٰذا آج میں سمجھتا ہوں کہ ہم جو لوگ صحابہ کرام کی بات ہم کرتے ہیں تو صحابہ کرام کا بھی یہی مشن تھا کہ وہ ظلم کے خلاف ڈٹ گئے تھے. وہ انہوں نے عدل کا نظام قائم کیا تھا, انصاف کا نظام قائم کیا تھا, برابری کا نظام قائم کیا تھا. تو آج ایز اے مسلم بھی ہم پہ
یہ ضروری ہے کہ ہم ان کی سنت پہ عمل کریں. ہم تو ان کے جوتوں کے خاک کے برابر بھی نہیں، مگر کل روز محشر اللہ کے سامنے ہمیں یہ جواب دینا ہوگا. تو میں یہ اپیل کروں گا کہ تمام تر سیاسی، مذہبی، لسانی، گروہی اور قومی تسبیح جو ہے وہ تفرقات ختم کر کے اس وقت اپنے لیے لڑے. اس وقت پوری پاکستانی قوم، خواہ وہ غیر مذہب ہے یا مسلمان ہیں، وہ سب کے سب اس کے نیچے ہیں اور اللہ اس کا ہم سے پوچھے گا. لہذا انشاءاللہ ہم تو اپنی جد و جہد جو جاری رکھیں گے. میں عوام بچاؤ تحریک کے ان نوجوانوں کو، کیونکہ کسی ایک کا اگر نام لوں گا تو زیادتی ہو جائے گی، ان بزرگوں کو، اس سب کو، ان بچوں کو سلام پیش کرتا ہوں کہ جو اس مشکل دور میں اپنی جد و جہد جو ہے وہ تیز کیے ہوئے ہیں. انشاءاللہ 21 اکتوبر کو پورا ہزارہ بھر میں انشاءاللہ پورے ہزارے کے اندر عوامی رابطہ مہم کے بعد ہم پیا جام کریں گے. بہت بہت شکریہ.